आऊज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। जी आप देख रहे हैं आपका अपना चैनल परी शाहिद रिएक्शन। जो हमारे चैनल पे नहीं, हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, हमारी वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दिया करें, बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि हमारी हर आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन सबसे पहले आप तक पहुँच सके। अल्लाह ताला आपको हमें हमेशा खुश रखे, बात रखे, बुरी शोरतों से अच्छे सुख सुकून और सेहत तंदुरुस्ती वाली ज़िंदगी आमीन सुमामीन। इसी दुआ के साथ जी बहुत शुक्रिया जो कमेंट करते हैं, हमारी वीडियो को देखते हैं। सबसे पहले तो जी आसमा राजपूत जो बहरिया से हैं, तो अब मुझे पता नहीं, एक बार हम लोग जूलर के पास गए हुए थे, परी मैं और नोमान, तो वहाँ भी हमें बहरिया से एक सिस्टर और उनकी बेटी मिली थी और उन्होंने कहा था जी हम आपको देखते हैं तो बड़ा अच्छा लगता है। अब मुझे नहीं पता ये वही हैं या कोई और है। तो उन्होंने कहा जी मेरे बच्चे परी और सारिम से बड़ा प्यार करते हैं, परी की एज की मेरी बेटी है और बेटा है दोनों। तो थैंक यू सो मच जी, बहुत शुक्रिया। परी की मामा आप लोगों का शुक्रिया अदा करेगी जी। थैंक यू सो मच आपकी इतनी मोहब्बत का, बच्ची की मोहब्बत का, जो बच्चे प्यार करते हैं। ऐसी बात है तो आपको देखते हैं तो वो भी आपसे प्यार करते हैं, क्योंकि वो ज़ाहिर है बच्चे बच्चों से प्यार करते हैं। थैंक यू सो मच जी जो इतना प्यार करते हैं हमसे, और आप हमारी ऑडियंस है, हम भी आपकी बहुत रिस्पेक्ट करते हैं। अच्छा, अलीवीर की तबीयत ख़राब है। जब मुझे अभी किसी का कमेंट आया जी आंटी तुम जाके अलीवीर ने पूछे आंदे, देखो जी आंटी का तो एक रिएक्शन चैनल है, मुझे तो जो वीडियो में नज़र आता है मैं वो बात करती हूँ। आप लोगों की मोहब्बत है, आपका दिल कर रहा है तो अलीवीर भाई है आपके, जाएँ आप अलीवीर को पूछें उनका हाल चाल जाके। अभी महविश की मैं वीडियो देख रही थी, देखिए सबकी ऑडियंस है, हर बंदे की अपनी ऑडियंस है, उससे वो प्यार करते हैं। तो महविश आ गई है आज, तो उस्मान ने भी काफ़ी बातें जो बताई और वो कह रहे हैं जी कि अब्दुल हादी दी काफ़ी दिनों तो तबीयत ख़राब सी ते ना मैंने तो 10 दिन ही अम्मा नूं दस रही सी, तो मैं बल्कि उन्हें कितनी बार कहा कि भैया को टाइम नहीं है, भैया को ते तू इतने मेरे को आ जा, तो मैं तेन भैया कहता ना, मुझे मेरा छोटा भाई याद आ जाता, पहले वो भी कहता भैया, हाँ भैयू, वो कहता भैयू। तो वो है कि कहते मैंने फिर कहा, तो फिर मैं लेके आया और मेडिसिन वगैरह लिया, तो ये अपना भी ख्याल नहीं रखती। तो आपको पता है जो टेंशन होती है वो टेंशन ही होती है, तो टेंशन की वजह से उसको अब पता नहीं जी क्या टेंशन है। ज़ाहिर है हर इंसान अपने घर में बिज़ी है, पता नहीं। तो वो अपनी भी बता रहा पिछले दिनों में मैं टेंशन में था और मुझे कोई समझ नहीं आ रही थी कि मैं किधर हूँ क्या करूँ। तो फिर वो घर की बात बता रहा है, तो पता नहीं कहाँ से कह रहा है 30,000 रुपया लेके आया हूँ। तो मम्मी कह रही है अल्लाह पाक को याद करके शुरू तो करो ना। तो काफ़ी ऑडियंस कह रही है आप अल्लाह ताला का नाम लेके शुरू करें और अल्लाह ताला के बाद आपकी ऑडियंस आपका घर बनवाएगी। तो ये होती है जी मोहब्बत। फिल्म चला रहा, नहीं तो लास्ट डे मतलब पिछले दिनों इसके जितने व्यूज आए ना, तो इसकी कोई तो 3-4 लाख इसकी बनी होगी। इसने क्या इस्तेमाल किया, कुछ भी नहीं। हाँ, तो अपना घर है, फिल्म ही चला रहा है। बाइक किसने ली है माशाल्लाह एक। तो बाकी वही है ना, जब घर बनाना शुरू करेगा, अब देख लेना आज क्या लोगों का भी घर माशाल्लाह ये तो उनका भी घर बनना शुरू होगा। मुझे भी ऐसी जमीन दे, इंशाल्लाह मैं घर बनाऊं, तो इसी तरह मुझे भी व्यूज आए। जैसे ये सब लोग बनाते हैं, मेरा भी दिल करता है अल्लाह ताला मेरे पास भी हो जगह, तो मैं भी इंशाल्लाह ताला अल्लाह ताला का दरवाजा हर इंसान जैसे जैसे महंगाई हो रही है मामा का तो पता नहीं मामा मेरा बनेगा भी बनेगा इंशाल्लाह ताला। अल्लाह ताला बहुत बेनियाज है। जब कहते हैं ना अल्लाह देता है तो छप्पर फाड़ के देता, अल्लाह ताला उन्हें भी दे आपको भी दे। तो हमारे पास तो छोटा बड़ा जितना सा भी है शुक्र है अल्लाह पाक का, अल्हम्दुलिल्लाह। और अल्लाह ताला आपको भी इंशाल्लाह ताला अपना घर देगा ज़रूर। दुआ देखें, दुआ जो है वो तो करते रहना चाहिए ना, बाकी अल्लाह ताला ज़रूर कबूल भी होती हैं। तो जी फिर उधर देखें, अब वो उनकी अम्मी ने जो उनको कद्दू वगैरह देख के तोड़ के दे रही थी, तो भाई छोड़ने आया, तो बता रही है वो कि जी फिर अब मैं अब जा रही हूँ। तो उनकी अम्मी भी, तो फिर उसने कहा कि बस परेशानियाँ, तो मैं भी परेशान था ये वो। तो फिर जो बातें हुई हैं, तो फिर उसके बाद आई है तो जो मैंने वीडियो देखी जिसमें वो चिकन और घिया का सालन बना रही था, अपनी मियाँ को कह रही है कि मुझे भी घर बना के दो। तो उसने कहा हाँ मैं बना दूँगा घर ना। तो कहती है मैंने शहर में बनवाना, तो कह रहे हैं हाँ बिल्कुल तो शहर में बना दूँगा, जहाँ तुम कहोगी वहाँ बना के दे दूँगा। तो फिर उसके बाद कह रही है मुझे ना इधर पत्थर लगा के दो। तो फिर अब्बास कह रहा नहीं पत्थर नहीं लवाना, फिर ना पैसे ज़ाया होंगे। तो बात तो वही सही है, जब ये घर छोड़ना है ना तो फिर क्यों इस पर ज़ाया करे, बस इसको पेंट शेंट करवाए आराम से और उसके बाद इसको इस्तेमाल करें। अब देखें, अब जो महविश से प्यार करते हैं वो महविश को मशवरा देते हैं। यहाँ इधर ही आके किसी ने कमेंट किया हुआ था कि ये आसिया से जेलस हो रही है, जिस दिन का आसिया का घर बना है ना ये जल गई हुई, जाके कमेंट पढ़ लीजिएगा, मैंने नहीं कहा। तो कह रहे हैं उस दिन की ये जल गई और ये बार बार कह रही है घर मुझे भी बना के दे, मुझे भी घर बना के दे, मुझे भी घर बना के दे।
تو ایسا ہی ہوتا ہے نا، مطلب کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جس دن کا اس نے اے سی لگوایا تھا تو آسیہ جل گئی تھی، اور آسیہ اپنی میاں کو بار بار کہہ رہی تھی کہ اے سی لگوا کے دے، اے سی لگوا کے دے، اے سی لگوا کے دے. تو جی آپ نے ہمیں بالکل بھی نہیں کہنا. الحمدللہ ان کے بابا جان 12 سال پہلے ہمیں اے سی لگوا کے دے گئے تھے. وہ الگ بات ہے کہ بجلی کے ڈر سے چلائیں نہ چلائیں ہیں، یہ بات ہے نا کہ آج سے 10-12 سال پیچھے چلے جائیں تو بجلی بہت سستی تھی، اور تب پورا دن بھی چلاتے تھے تو یہی 9-10 ہزار بل آتا تھا. اس سے بھی کام آتا تھا، کیونکہ وہ استما کے مریض تھے، اور وہ کہتے تھے میری سانس رکتی ہے، کیونکہ وہ جہاں تھے جاب نہ کرتے، زیادہ سردی برداشت ہوتی تھی. ہاں جی، جہاں وہ جاب کرتے تھے سارا دن وہاں اے سی چلتے تھے، تو وہ کہتے تھے وہاں میرا گزارا ہو جاتا، گھر میرا گزارا نہیں ہوتا. تو پھر اب آپ کو پتہ ہے جس طرح بجلی مہنگی ہے تو تھوڑا انسان احتیاط کرتا بھی نہ بھی چلے تو خیر ہے کہ کیا کریں. باقی الحمدللہ اللہ پاک کا شکر ہے، ہمارے چاہے چھوٹے گھر ہے، ہمیں اللہ تعالیٰ نے دنیا کی چھوٹی سے چھوٹی اور بڑی سے بڑی جو بھی ہے نصیب میں. اور ابھی یوٹیوب پہ آئے ہمیں صرف کتنے سال ہے، 4-5 سال ہوئے، لیکن مطلب کہ جو ارننگ ہے وہ تو ابھی تھوڑا ہی ٹائم ہوا ہے. کیونکہ آپ کو پتہ ہمارے پہلے کسی کا چینل نہیں تھا، بندہ کہے کہ جی ان کے چینل تھے، لیکن الحمدللہ ہمارے جو گھر کے کمانے والے ہیں نا، انہوں نے اپنی محنت کی کمائیوں سے دنیا کی ہر نعمت جو دی ہے اپنے گھر والوں کو، اپنے بچوں کو پڑھایا لکھایا. شکر اللہ پاک کا، الحمدللہ اللہ پاک سب کو دے دو. جی ادھر فہیم بیمار ہے، میں نے اے سی کی بات پہ بات کی ہے کہ پھر آپ لوگوں نے کہنا تسی سڑ گیا جے نا، انہوں کسی نے اے سی دے دیتا تے تانوں دیتا نہیں تے ایسی گلوں تسی سڑ گیا جے. میں نے یہ کہا، اس لیے میں نے آپ کو بتایا ہے. تو نا ادھر فہیم کی طبیعت خراب ہے، اللہ پاک صحت دے تندرستی، اور علی ویر کی تو کافی زیادہ طبیعت خراب ہے. اب دیکھیں نا، اب آڈینس کی مرضی ہے نا، اب وہ کہہ رہے ہیں کہ عنایا فاطمہ کس نے ٹینڈ کروائی تھی نا، تو اس وجہ سے اب کچھ لوگ کہہ رہے ہیں کہ یہ ادھر نہیں گئی. اچھا میں نے کب عثمان کو بیچارے کو برا بھلا کہا؟ میں نے یہ کہا ہے کہ پہلے عثمان کو بلایا تھا تو عثمان آیا، اب انہوں نے نہیں بلایا. مجھے لگتا ہے بتا رہی ہے حمیرہ کہ شاید نا اسلم ویر تو بیچارے خود نہیں ٹھیک، مجھے لگتا ہے منور ویر لے کے گیا تو اس نے کہا بھائی دیا باواں ہوندیاں نے. اب یہ حمیرہ کہہ رہی ہے میں نے تو نہیں کہا، تو ابھی آپ نے فوراً سے مجھے آ کے کہہ دیا کہ جی آپ لوگوں کے نا فاصلے بڑھا رہی ہیں. بھی مجھے کیا ضرورت ہے، میں ان کے کون سا مامے چاچے کی بیٹی ہوں، جو ویڈیو میں نظر آ رہا ہوتا ہے وہ ایک بات ہوتی ہے. تو دوسری بات ہے، آپ نے مجھے کہا کہ وہ بلاتے تو وہ ضرور آتا، آپ نے ایسے اس پہ بات کی تھی. میں نے کیا بات کی ہے؟ میں نے تو یہ کہا کہ تھوڑے اختلاف ہیں جس وجہ سے نہیں بلایا. اگر بلاتے تو ہو سکتا ہے عثمان آ بھی جاتا، وہ بہن کی بات نہ بھی رکھتا کہ وہ ان کے آپس میں وہ نندوئی بھی ہے اور وہ سالے کی بیوی بھی ہے، یہ تو بھتیجا ہے نا سیدھا ہے. تو یہ تو اپنی مرضی کی بات ہے. اور علی ویر کی کافی طبیعت خراب ہے، آپ نے دیکھا نہیں، وہ میرا کہہ رہی ہے میرا بھی میں روٹیاں پکاندی تھی، میں جھوٹے ہوندے پے سی تو میں روٹیاں پکاندی ہوں نا، تو مجھے سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ جب میں نے بی پی چیک کیا تو میرا ایک بار 165 پہ تھا اور دوسری بار 145 پہ تھا. تو پھر وہ لے کے گئی ہے ادھر باجوں کے گھر. کہہ رہی ہے میں علی ویر کی جو والدہ صاحبہ کی طبیعت خراب ہے تو میں ان کا بھی چیک کر کے آتی ہوں. تو ویسے یہ جو ہے نا بی پی آپریٹرس، اس پہ تو مجھے بالکل یقین کوئی نہیں ہے، کیونکہ اس سے پتہ ہی نہیں چلتا، جہاں اس کا تھوڑا سیل ویک ہوتا ہے نا تو پتہ ہی نہیں چلتا کہاں سے کہاں چلا گیا ہے نا. تو یہ ہے کہ باقی جی ظاہر ہے وہ چیک کر لیتی ہے تو اس کو پتہ ہے نا. تو پھر کہہ رہی ہے کہ شاید ویسے وہ پریشان ہے تو شاید بی پی ان کا ٹھیک تھا. تو باجو بھی رو رہی تھی کہ ایک تو فہیم کی طبیعت خراب ہے، دوسرا علی ویر کی طبیعت خراب ہے. تو ظاہر ہے نا پھر مائیں بہنیں جو ہوتی ہیں اور وہ کرتی بھی ہیں، پہلے بہت کرتی ہیں. وہ صبح کی ویڈیو میں دیکھ رہی تھی کہ میرا لوگوں کا فون نہیں مل رہا تھا اور وہ اتنی گرمی میں گھر آ کے پتہ کرنے آئی تھی کہ آپ لوگ کا نمبر نہیں مل رہا. میں نے کہا حال چال پوچھو، طبیعت کیسی ہے؟ تو وہ کہتی ہے چلو امی کی بھی طبیعت نہیں ٹھیک، تو جا کے ہم لوگ بی پی چیک کر رہے تھے. تو کہتے نہیں ڈی سی کر دوپہر ویلے نہ آنا، آج ویسے شام موسم ویلے بڑا آنا. اچھا ہاں تھا، جی ان کے بھی اچھا تھا، لیکن ہمارے لاہور میں آج بہت اچھا موسم تھا. شام ٹائم ہوا، دن ٹائم تو بہت گرمی تھی. لیکن میری بیٹی کی برتھ ڈے تھی تو ہم لوگ آئے ہیں تھوڑی دیر پہلے نا، تو اتنا اچھا موسم تھا ماشاءاللہ. ہاں جی بہت ٹھنڈی ہوائیں چل رہی تھی. میں نے کہا شکر اللہ پاک، اللہ کو کروڑوں شکر. جب ہم نہر سے گزرے تو بڑی ٹھنڈی ہوائیں تھیں. تو یہ ہے کہ اب دیکھیں نا، اب بچہ ہے تو پھر وہ کہہ رہی ہے، حمیرہ بتا رہی ہے کہ آل نالوں نا اولاد زیادہ مطلب اولاد نالوں نا مطلب اگوں انہاں دی اولاد زیادہ پیاری ہوتی ہے. تو سارا مطلب ہر بندہ دعا دے رہا ہے کیونکہ ظاہر پردیس میں بیٹھے ہوئے ہیں تو اللہ تعالیٰ شفا دے، صحت دے، تندرستی دے. اب مجھے نہیں پتہ اسپین میں موسم کیسا ہے، گرمی ہے سردی ہے. ہمارے تو ادھر گرمی کی وجہ سے بچے بیمار ہو رہے ہیں کیونکہ ایک دم سے جو گرمی پڑنا شروع ہوئی اور لائٹ آتی کوئی نہیں ہے. اور آج تقریباً ہماری لائٹ بھی نہیں گئی، لیکن دوپہر کو ہمارا پانی کوئی نہیں آیا. اور جب ہم نے شام کو آ کے موٹر چلائی ہے تو پھر بھی ایک پانی کی بوتل بھری گئی اور پانی چلا گیا.
تو یہ ہے جی ہمارے شہروں والوں کی زندگی. شکر اللہ پاک کا الحمدللہ, جہاں جہاں میرے رب نے جس انسان کا مقدر لکھا اس نے وہیں رہنا ہے. تو شکر اللہ پاک کا, ایک ایک لمحے کا ہم شکریہ ادا کرتے, ایک نے کروڑوں بار اس رب نے ہمیں جو نوازا اپنی رحمت سے, اپنی برکت سے عطا فرمایا. تو جی فیاض کا میں نے ابھی ویڈیو دیکھی جس میں وہ کہہ رہا ہے کہ بیگم کی اچانک طبیعت خراب, اس کو ہاسپٹل لے کے جا رہے, دعاؤں کی ضرورت. تو لوگ دعائیں کر رہے ہیں, تو ابھی اگلے ہی لمحے وہ شورمے کھانے لگے اور کہہ رہے ہیں جی بیوی بیگم نے دل خوش کر دیا. تو میں نے دیکھا تو کافی لوگ جی ان کو مشورہ بھی دے رہے ہیں کہ یہ گرم چیزوں سے پرہیز رکھے اور فروٹس اور جو سلاد ہے نا وہ استعمال کرے. تو جی جو باتیں رہ گئی پھر بعد میں کر لیں گے, ویڈیو جائے گی لمبی. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں, ڈیر خیال رکھیے گا, دعا میں رکھیے گا یاد. اللہ حافظ.